मास्क का इस्तेमाल है इसकी कंप्लायंस इतनी कम है कि वो हमारे लिए तशवीश का बायस है। बीमारी का फैलाव मौजूद है, हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर शदीद असर डाल रखा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। हम उस इशू पर बात करेंगे जिसका ताल्लुक आपकी, हमारी, आपके प्यारों की ज़िंदगी से है। ये वो इशू है जिस पर कि हुकूमत पाकिस्तान कह चुकी है। अभी आप सुन रहे थे असद उमर साहब को और फैसल सुल्तान साहब को, उन्होंने बड़ी क्लियरली बातें की हैं। दो अहम बातें की हैं। एक उन्होंने कहा है कि बहुत प्रेशर है हॉस्पिटल्स पे पूरे मुल्क में, और दूसरा वो ये कह रहे हैं कि SOPs पर अमल नहीं हो रहा। तीसरी बात हम आपको कहते चलें कि वैक्सीन जो हैं वो बड़ी क्रिटिकल हैं, बड़ी ज़रूरी हैं। उसकी इस वक्त पाकिस्तान में जो मांग है और जो सप्लाई है उसमें बहुत बड़ा गैप है। वो अलग बात है कि ये क्यों हुआ, लेकिन ये जो अच्छी बात है, जो खुशखबरी है, वो ये है कि कोई 30 लाख के करीब इस महीने के आखिर तक इंशाल्लाह और आ जाएंगी वैक्सीन्स। लेकिन वैक्सीन्स की शॉर्टेज है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन जब तक वैक्सीन्स की शॉर्टेज है, आप लोग SOPs पर अमल नहीं करेंगे, अगर जो एडमिनिस्ट्रेशन है मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स की, अगर वो अमल नहीं करवाएगी और आप कोऑपरेट नहीं करेंगे, तो आप अपनी जिंदगी से, औरों की जिंदगी से खेल रहे हैं, और इससे बड़ा कोई गुनाह हो ही नहीं सकता। आप इसको समझिए कितना ये सीरियस मामला है। और ये भी हम कहते चले कि हुकूमत की तरफ से प्राइम मिनिस्टर कोई ना भूखा रहे सोए प्रोग्राम कर रहे हैं, ऑल पावर टू हिम, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन हम ये भी कहते चलेंगे कि जो प्राइम मिनिस्टर की कम्युनिकेशन टीम है उसको इन चीजों पर फोकस करने की बहुत जरूरत है। और ये भी हम कहें कि शहबाज गिल साहब बहुत एक्टिव हैं, बहुत एक्टिव और इफेक्टिव हैं। जो वो करने निकलते हैं उस आज कल हमने उनका अकाउंट देखा, और डॉक्टर शहबाज गिल, आई होप आप सुन रहे होंगे, पिछले 6 दिनों का आपका हमने जब देखा अकाउंट ट्विटर का, उसमें कोविड के हवाले से कुछ नहीं था। आई डोंट पिन पॉइंट ऑन एनीबॉडी, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूं कि इस वक्त कम्युनिकेशन सारी की सारी जो हुकूमत की तरफ से है, और ये तो मैं कहूंगी सियासी जमातों की तरफ से भी, वो इसी पर होनी चाहिए। कोविड इज अ सीरियस इशू। थर्ड वेव जो है, अगर आपको नजर नहीं आ रहा तो ये वबा है, असल में वबा है। अल्लाह इससे बचाए, लेकिन अल्लाह ने अकल दी आपको कि आप भी इससे बचाएं अपने आप को। तो ये आप अभी हम बात करेंगे मुख्तलिफ जो शहर हैं, 2-3 आपने देखा, हमने मुख्तलिफ शहरों से मंगवाए क्लिप्स, और हर जगह हम देख रहे हैं बाजारों में लोग फिर रहे हैं, मास्क के बगैर फिर रहे हैं। अगर बाजारों को पाकिस्तान के देखा जाए तो लगता है कि कोविड का कोई मसला ही नहीं, और आप देख रहे हैं 100 से ज्यादा लोग जान की बाजी हार रहे हैं। आप देख रहे हैं 5-5 हजार से बढ़ के रोजाना के जो केसेस हैं। और आपने सुन लिया असद उमर साहब ने बड़ी क्लियरली कहा भी, और उनकी ट्वीट भी आपने देखी है। तो क्या इसका करें, इलावा इसके कि आप भी जिम्मेदारी का एहसास करें। हम कुछ डिस्ट्रिक्ट से लोगों को लिया, हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों से, उनसे पूछते हैं खुदारा क्यों नहीं SOPs पर अमल किया जा रहा। हमारे साथ इस वक्त इस्लामाबाद के ICT के हैं DC हमजा शफकात साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। हमजा, बहुत शुक्रिया आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताइएगा कि हम दिखा रहे थे और आज ही हमने जाके देखा बाहर, जो लोग हर जगह देखें तो बाजार में लोग हैं, F10 मरकज में चले जाएं, कल आपने देखा तो कोसार मार्केट में बाहर झमघटा था, लोग खाना खा रहे थे। हमने सुना था ये सब कुछ आपने बंद किया। इस्लामाबाद के अंदर आपने सही कहा है कि लोग अभी तक भी जो कॉशन उनको होना चाहिए और जो सीरियसनेस होनी चाहिए वो उनके अंदर मौजूद नहीं है। आउटडोर डाइनिंग हमने बिजनेस कम्युनिटी के बहुत ज़्यादा पूरे इसरार पे, उनके इसरार के ऊपर हमने अलाउ तो की हुई थी, लेकिन वो बड़ी SOP के मुताबिक थी। डिस्टेंस के ऊपर बैठना था, लेकिन उसकी में वायलेशन हुई है। इसलिए इस्लामाबाद में हमने 150 के करीब लोगों को अरेस्ट किया है, 48 FIRs दी हैं, 300 से ज़्यादा रेस्टोरेंट्स को सील किए हैं। लेकिन अब हमें एडमिनिस्ट्रेशन को यही चैलेंज बार बार नजर आ रहा है कि लोग जो हैं वो इसको सीरियसनेस में आ नहीं रहे। उसमें देखें, हमारे रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड होते हैं। मैं हूँ, मेरे साथ 7 असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, टोटल 18 पुलिस स्टेशन हैं। ये जाके 22 लाख की पॉपुलेशन को, हर किसी को मुंह के ऊपर मास्क नहीं रख सकते। लोगों को खुद ये एहसास करना पड़ेगा कि अगर उन्होंने अपने घर के अंदर ऐसे लोग जिनको कोमॉर्बिडिटीज हैं या बच्चे हैं, क्योंकि बच्चों में भी ये बहुत ज़्यादा फैल रहा है ये जो UK स्ट्रेन है, तो इनको खुद अपना ख्याल करना पड़ेगा। और अगर ख्याल नहीं करेंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि सिर्फ इंतजामिया बार बार आके इनको, जब अगर DC आएगा तो हम पहन लेंगे, वो जाएगा तो हम उतार लेंगे, ये बड़ा एक
عجیب و غریب قسم کا غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے. اسی لیے آپ نے شروع میں ہی بات کی ہے کہ کمیونیکیشن اس کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے, اویئرنیس بہت امپورٹنٹ ہے. اب تو ہم نے مساجد میں اعلانات کروائے ہیں, آج علماء کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ تراویحاں انشاءاللہ ہم اوپن میں پڑھائیں گے, دریا نہیں بچھائیں گے, تاکہ جتنی حد تک ہو سکے وہ کریں. اور علماء کی کمیونٹی کوآپریٹ بھی کر رہی ہے. لیکن آپ نے صحیح کہا ہے کہ جو میسز ہیں, جو جنرل پاپولیشن ہے, وہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ اس کو سیریس نہیں لیتی. آپ نے کچھ اس پہ, اچھا ہمیں ڈی سی لاہور نے بھی جوائن کیے, ناظرین ان سے بھی بات کرتے ہیں. مدثر ریاض ملک صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ملک صاحب, آپ کے شہر میں تو سب سے زیادہ پازیٹیوٹی ہے, یعنی کہ ون آف دا ہائیسٹ ان دا کنٹری, تو آپ بتائیے. اور آج ہم نے دیکھا اسد عمر صاحب نے بڑی کلیئرلی کہہ دیا, اور فیصل سلطان صاحب بھی کہہ رہے ہیں ایس او پیز پر عمل نہیں ہو رہا, کیا کیا جائے؟ یعنی کہ آپ بتائیں کہ اتنا بڑا چیلنج ہے اور لوگوں کی زندگی کا اس پر انحصار ہے, کیا کیا جائے؟ اور بہت شکریہ. ایکچولی جس حمزہ بھی بتا رہے تھے, بیہیویئر کا بالکل ایشو ہے. کووڈ کو 1 سال ہو گیا, 1 سال کے اندر ابھی تک ڈیولپ کر لیے, ہم نے چینلز ڈیولپ کر لیے کہ کیسے اس کو ڈیل کرنا ہے, پوری دنیا نے کی ہیں آبویسلی. سو اس میں فیزز ہوتے ہیں. فرسٹ فیز کے اندر آپ ڈیفینیٹلی شاپس کو ریسٹرینٹس کرتے ہیں, ایریاز کو ریسٹرینٹ کرتے ہیں, ان پہ پابندیاں لگاتے ہیں, لمٹس لگاتے ہیں. لیکن اس کے بعد ایک حد کے بعد اگر وہ ایس او پیز پہ عمل نہیں ہوتا, پھر آپ لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں. پہلے مائکرو لاک ڈاؤن جاتے ہیں, پھر اسمارٹ جاتے ہیں, پھر فل فلیج لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں. سو ہم بیچ میں آپ کو پتا ہے کہ 4-5 مہینے کافی ٹف رہے, فل لاک ڈاؤن بھی رہا لاہور کے اندر. لیکن پھر کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ گورنمنٹ نے بزنسز جو ہیں ان کو بھی رن کروانا تھا, امپلائمنٹ کے ایشوز تھے, اس کے ساتھ ساتھ بزنس کمیونٹی کے بڑی اسٹریس تھا اس کے اوپر. لیکن اب یہ تیسری ویو آئی ہے, یہ بہت ہی لیتھل ویو ہے. آپ بالکل صحیح, یہاں پر 19 کو ٹچ کر گئی, اور ابھی بھی بزنسز ہم نے لمیٹڈ اوپن کیے ہوئے ہیں. لیکن obviously بیہیویئر جو ہے نا وہ ابھی تک چینج نہیں ہوئے لوگوں کے. دیکھیں میرے پاس کیا ہے انسٹرومنٹ, میرے پاس انسٹرومنٹ یہ ہے کہ میرے پاس ریسورسز اویلیبل ہیں, ان کے ذریعے میں ایس او پیز کو زبردستی امپلیمنٹ کرواؤں. زبردستی 1.5 کروڑ آبادی کو امپلیمنٹ کروانا از ناٹ پاسبل. آپ ساری پولیس لگا دیں, آرمی لگا دیں, ایک پاس جا کے پاسبل نہیں ہے انٹل انلیس کہ آپ مکمل لاک ڈاؤن نہیں کرتے. سو ہم نے تو تجویز دے دی ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن کر دیا جائے. اس کے بعد دیکھیں حالات ابھی اچھے نہیں ہیں, وینٹیلیٹرز میرے ختم ہو رہے ہیں یہاں پر لاہور کے اندر. ہم نے گو کے ماسک کی جو کیمپین کی اس میں 90% ابھی ہم اچیو کر چکے ہیں لوگوں کو ماسک پہنانا. لیکن سٹل میں ابھی 4 دن پہلے مال روڈ پہ موجود تھا میڈیا کے ساتھ, میڈیا کو لے کر. ایک شخص نے ماسک نہیں پہنا ہوا تھا, میں نے اسے پوچھا تم نے ماسک کیوں نہیں پہنا ہوا؟ وہ کہتا ہے کووڈ موجود ہی نہیں ہے, کرونا کیا ہوتا ہے جی, کرونا تو ایگزسٹ نہیں کرتا. اگر اس قسم کی سیریسنس ہوگی لوگوں کے اندر تو مجھے بتائیں انتظامیہ کس حد تک اسے امپلیمنٹ کروا سکتی ہے. میرے پاس صرف اب یہی چاہ رہا ہے, میں نے ریکویسٹ کر دی ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن کیا جائے. لاک ڈاؤن کے بعد پھر جب حالات بہتر ہوں گے تو پھر ایسا ایسا دوبارہ ایز آؤٹ کیا جائے بزنسز کو. سو obviously اٹس اے ڈیفیکلٹ کہ ہم اسے امپلیمنٹ کیسے کریں, بٹ obviously ہم نے لوگوں کی جانیں بچانی ہے. بے شک میں ابھی آپ کے پاس واپس آؤں گی, کیونکہ ہم نے بھی آج لاہور سے کلپس منگوا, ناظرین کو دکھائیں گے بھی. کئی بازار ایسے ہیں کہ لگتا ہے کہ بالکل کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ہمیں ناظرین علی شہزاد صاحب نے جوائن کیے, ڈی سی ملتان ہے. بہت شکریہ شہزاد صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. یہی سوال آپ سے پوچھوں گی کہ آپ فیڈرل گورنمنٹ بیٹھ کے یہ اب کہہ رہی ہے کہ ایس او پیز امپلیمنٹ ہی نہیں ہو پا رہے, اور ویک امپلیمنٹیشن ہے, اور امپلیمنٹیشن کا جب لفظ آتا ہے تو پھر ظاہر ہے ڈسٹرکٹ کی انتظامیہ سے سوال اٹھایا جائے گا. آپ بتائیے گا کیا سچویشن ہے؟ پازیٹیوٹی بڑھتی چلی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ میڈم. بات اس طرح سے ہے کہ ایس او پی کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ایک ملٹی اسٹیک ہولڈر ایشو. اس میں بچے جو ہیں وہ مطلب لوگوں کو دے آر ایڈلٹ اینڈ دے شوڈ ریئلائز گورنمنٹ ہر چیز جیسا کہ ڈی سی لاہور ابھی فرما رہے تھے انفورس نہیں کر سکتی تھرو یوز آف فورس. اس میں گورنمنٹ کی جو انفورسمنٹ ہے وہ کمپلیمنٹ کرتی ہے لوگوں کی اویئرنیس کو. گورنمنٹ نے کافی زیادہ کام کیا ہے اویئرنیس پہ بھی, اور لوگوں کو انٹرنزکلی اس بات سے کنونس کرنے کے لیے بھی. آپ دیکھیں گی کہ موسٹلی پڑھی لکھی
کلاس جو ہے انہوں نے کافی حد تک SOPs اڈاپٹ کرنے شروع کر دی ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم obviously there are gaps, اور جیسے کہ گورنمنٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم 100% لاک ڈاؤن کو ابھی اوائڈ کر رہے ہیں, بیکاز اس سے پھر کاروباری زندگی رک جاتا ہے, اور امیر لوگ تو جو ہیں وہ برداشت کر جاتے ہیں اس کا جھٹکا, وہ فائنینشیل جو جولٹ ہوتا ہے, لیکن غریب لوگ نہیں برداشت کر پاتے, اور انفارچونیٹلی سب سے زیادہ ایکسپوز بھی وہ لوگ ہوتے ہیں. تو دیٹ از وائی جی. باقی جو آپ نے بات کی بیہیویئرل چینج, تو بیہیویئرل چینج از اے بگ ایشو, اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی جہاں جہاں پہ بھی ایکیڈیمک لٹریچر کو بھی آپ ایکسپلور کریں, تو بیہیویئرل چینج لانا از ناٹ این ایزی ٹاسک, اٹ از اے ویری ڈانٹنگ ٹاسک, جو کہ جس کے لیے ایک کنسیڈریبل پیریڈ آف ٹائم چاہیے ہوتا ہے. ہماری قوم میں وی ہیو ڈن ریزنیبلی ویل انیشلی, لیکن اب چونکہ چیزیں آہستہ آہستہ بیچ میں ہم لاک ڈاؤن جو تھے وہ پارشل لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن, ان چیزوں پہ چلے گئے, تو ان چیزوں کی انفورسمنٹ جو ہوتی ہے وہ پھر تھوڑی سی مشکل اس طرح سے ہو جاتی ہے. جی شہزاد صاحب جی ابھی دیکھیں نا شہزاد صاحب, یہ آئی ایم سوری, اس وقت کوئی ریزنیبلی ویل تو کسی صورت نہیں ہے. اس وقت آپ دیکھیے گا کہ NCOC میں بیٹھ کے یہ کہا جا رہا ہے کہ وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز اے کرائسس, تو یہ ریزنیبلی ویل تو شاید پہلے میں ضرور تھا, دوسرے میں بھی قدرے بہتر تھا, اس ویو میں تو بہت ہی سیریس معاملہ ہے. اور یہ آپ تینوں سے یہ میں ایڈریس کر کے کہہ رہی ہوں کہ یہ تو بات ٹھیک ہے کہ جی بیہیویئر چینج, ہم کوئی لانگ ٹرم بات نہیں کر رہے. جب کرائسس ہوتی ہے دنیا جہان میں, تاریخ میں جب کرائسس ہوتی ہے تو کوئی بڑے ایکسٹرا آرڈنری سٹیپس لیے جاتے ہیں. کیا آپ تینوں یہ فرما رہے ہیں کہ SOPs کی انفورسمنٹ پہ جو کر سکتی تھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس نے کر لیا, اس سے زیادہ نہیں کیا؟ میں آپ تینوں سے سوال کرتی ہوں کہ میں تو ہر وقت دیکھتی ہوں ٹی وی پہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آفیشلز جو ہیں وہ بغیر ماسک کے پھر رہے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ سینئر آفیشلز ہیں اتنے ان کو کوئی منع کرتے ہیں, آپ اپنے اداروں میں منع کرتے ہیں, یہ لیڈ بائی ایگزامپل بھی ہمیں نہیں ہوتا ہوا نظر آ رہا. جی بتائیے شفقات, آپ بولیں. میں آپ بتاؤں کہ جہاں تک اسلام آباد کی بات ہے تو اسلام آباد میں تو کافی حد تک اگر آپ دیکھیں ہماری فیڈرل سیکریٹریٹ ہے, انہوں نے اپنی جو ورک فرام ہوم ہے وہ 50% کیا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی بینکس کو بھی کہا کہ آپ 50% کریں, وہ بھی امپلیمنٹ ہوا. جو انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ کا بین تھا وہ بھی 100% امپلیمنٹ ہوا. جہاں تک انکلوز اسپیسز میں ماسک پہننے والی بات تھی وہ بھی ہوئی. جتنے ہمارے ہائی آفیشلز ہیں ہمارے سامنے تو منسٹری آف انٹیریئر ہے, منسٹری آف انٹیریئر کے اندر 100% کمپلائنس ہے. اور اسلام آباد کے اندر ویسے بھی جنرلی لوگ اویئرنیس زیادہ ہے اور ٹیسٹنگ بھی یہاں پر بہت زیادہ ہے, تو یہاں پر اتنا بڑا چیلنج نہیں تھا جتنا میں سمجھتا ہوں کہ باقی ضلعوں کے اندر ہے, کیونکہ اتنی بڑی بڑی پاپولیشن ہے اور رورل ایریاز کے اندر یہ کرنا بہت مشکل ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے اوپر سے یہ بوجھ اتار رہے ہیں یا ہم کوئی شرک آف کر رہے ہیں. ہم ابھی بھی دن رات محنت کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ کل رات بھی, کیونکہ سیٹرڈے اور سنڈے کو ٹرانسپورٹ کا بین تھا, ہم رات 12 بجے تک میں اور ڈی سی پنڈی جو ہیں وہ ہم کھڑے رہے ہیں مین 26 نمبر چنگی پر, انشور کرنے کے لیے کہ یہاں پر یہ ٹرانسپورٹ کا بین جو ہے وائلیٹ نہ ہو. آج سے 2 دن پہلے ہم نے ایک بڑی شادی جو ہے وہ ہمیں سیکرٹ انفارمیشن ملی, وہاں پہ 600-700 بندہ بالکل ایک گاؤں کے اندر انہوں نے ٹینٹ لگا کے شادی کر رہے تھے, وہاں پر ہم نے پکڑا. لیکن اب بات وہی گھوم پھر کے آتی ہے کہ پوری دنیا کے اندر بھی یہ صرف انتظامیہ یا گورنمنٹ تو 20% 30% تک تو انفورسمنٹ کے ذریعے, پینلٹیز کے ذریعے, اسمارٹ لاک ڈاؤنز کے ذریعے کر سکتی ہے. لیکن یہ جو بیہیویئرل چینج ہے جو لوگوں کے اندر سے آ سکتا ہے, اور اس کے لیے سب سے زیادہ بڑا رول میڈیا خود کر سکتا ہے. جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ ابھی ٹی وی چینلز کے اوپر بھی تو سم ہاؤ کووڈ کے اوپر بہت کم پروگرامز ہونا شروع ہو گئے, ورنہ اگر جیسے فرسٹ ویو میں تھا کہ پراپر آئسولیشن وارڈ, کوارنٹینز, اور لوگوں کو جب وینٹس پہ دکھایا جاتا تھا اس کا مقصد کیئر کرنا نہیں تھا, لیکن اس کا مقصد یہ اویئرنیس کرنا تھا کہ آپ اس میں سے گزر سکتے ہیں. اگر آپ کو میں بتاؤں کہ کوئی صحیح بات ہے, اویئرنیس کا صحیح بات ہے میڈیا. جی
جی میڈیا کی بڑی ذمہ داری ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں آپ کو بتا سکتی ہوں سٹی 42 نان سٹاپ اس پہ لگا ہے, اور بھی چینلز لگے ہوں گے. یہ ملک صاحب آپ ذرا بتائیے گا کہ یہ جو صورتحال ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ لاک ڈاؤن کی آپ نے بات کی, تو اگر ہم یہ کہہ دیں جیسے کہ شہزاد صاحب کہہ رہے تھے اینڈ ہی از رائٹ کہ بیہیویئر چینج اوور نائٹ تو نہیں آتا, ڈنڈے سے خالی نہیں آتا, تو اگر بیہیویئر چینج پر تو آپ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے اس وقت, انفورسمنٹ پہ کر سکتے ہیں. تو یہ جو آپ نے دیا ہے ریکمنڈیشن دی ہے اپنی گورنمنٹ کو پنجاب کی کہ لاک ڈاؤن کریں, کمپلیٹ لاک ڈاؤن کریں, کیونکہ دنیا میں اسی طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھیں یورپین ممالک نے اور کہاں انہوں نے لاک ڈاؤن کمپلیٹ کیا ہے, اینڈ دیکھیں اس وقت یو کے میں سچویشن کیا ہے, انہوں نے تو کھولنا شروع کر دیا سسٹم کیونکہ لاک ڈاؤن سے کنٹرول ہوا. تو آپ نے جو لاک ڈاؤن کی ریکمنڈیشن دی ہے اس پر کیا آپ کو رسپانس مل رہا ہے؟ دیکھیں لاک ڈاؤن میں جس طرح ایکسٹرا آرڈینری سرکمسٹانسز ڈیمانڈ ایکسٹرا آرڈینری میجرز, ابھی ایک جو فیز ہے اس فیز کو نمٹنے کے لیے ہمیں جو سلوشن نظر آتا ہے مجھے ایز اے ایڈمنسٹریشن, لاہور کے حالات بہت مختلف ہے. حمزہ نے بالکل ٹھیک کہا, اسلام آباد اور لاہور, اسلام آباد از اے پلانڈ سٹی, لاہور از ناٹ اے پلانڈ سٹی. لاہور 1.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے, اور لاہور کے اندر آپ کو اندر محلے جو ملیں گے وہاں پر ایک محلے میں 6 منزلہ 40 50 لوگ رہتے ہیں. ایسے محلے وہاں پر موجود ہیں, وہاں پر آپ کس ایس او پی کی بات کریں گے؟ سو پرابلم یہ ہے. اور بازار جو چھوٹے چھوٹے بازار ہیں وہاں پر آپ کتنا کوئی امپلیمنٹ کر لیں گے ان چیزوں کو, 3 فٹ کی گلیاں ہیں. سو آبویسلی ابھی کیونکہ ویو آئی ہوئی ہے, اس ویو کو پلیٹو کرنے کے لیے, کیونکہ دیر از اے رائز, اس رائز کو پلیٹو کرنے کے لیے, پلیٹو ویسے ابھی کافی حد تک ہم نے کر لیا, اور ڈکلائن کرنے کے لیے میں کہہ رہا ہوں اس کو ڈکلائن کرنے بہت ضروری ہے کہ کم از کم 2 ہفتے کا لاک ڈاؤن لگانا چاہیے. یہ ہماری ریکمنڈیشن ہے, اور ہم نے 2 ہفتے کا کس, جی شہزاد صاحب, جی ٹھیک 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 ہے, تو 2 ہفتے کا لاک ڈاؤن یعنی کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں ہم؟ جی درست ہے, ایسی ہے, میں یہ اسی کی بات کر رہا ہوں. جی ٹھیک ہے. شہزاد صاحب آپ فرمائیے گا اس پہ ذرا, یہ جو پروپوزل ہے ٹو لاک ڈاؤن, کیونکہ جیسے آپ لوگ سب تینوں فرما رہے ہیں کہ جی ہم کر رہے ہیں واٹ وی کین ڈو, لیکن الٹیمیٹلی اگر پبلک مانتی نہیں تو ہم کیا کریں؟ جی میڈم بالکل, ڈی سی لاہور جو ہے وہ صحیح فرما رہے ہیں. یہ جو پارشل لاک ڈاؤن ہوتے ہیں ان کی انفورسمنٹ اس لیے پاسبل نہیں ہوتی کیونکہ یہ ہم پروونشل ٹیئر پہ بیٹھ کے جتنا مرضی وہ ایک بڑا فائن ٹیونڈ قسم کا لاک ڈاؤن ڈیزائن کرتے ہیں, لیکن when it trickles down to ایک حوالدار یا ایک جو میونسپلٹی کا جو آفیشل ہے لوور گریڈ کا, اس میں جس میں ایکچوئل آن گراؤنڈ جا کے امپلیمنٹیشن کرنی ہے تو اتنی کمپلیکیشن اس کو سمجھ نہیں آتی. اینڈ پیپل آر, اینڈ ایون جو پبلک ہے دے آر prone to thinking in black or white, یا چیزیں کھلی ہیں یا چیزیں بند ہیں. تو جتنی ہم اس میں ایڈڈ لیئر آف کمپلیکسٹی ڈالتے ہیں اتنی انفورسمنٹ ڈائلیوٹ ہو جاتی ہے. Given that it is very much true کہ جو اس وقت, اچھا ٹھیک ہے, تو آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی, تو ایم آئی کریکٹ ان انڈرسٹینڈنگ کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کریں گے تو فلیٹن ہوگی یہ ویو, از دس کریکٹ شہزاد صاحب؟ جی میں بالکل آئی ایگری ود دیٹ, لیکن بٹ یو ول ہیو ٹو کمپلیمنٹ دیٹ سوشل پروٹیکشن آپ کے انٹرونشن, ورنہ جو آپ کی لوور یا دہاڑی دار, جی بالکل ٹھیک ہے پرائم منسٹر, جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پروگرام کا انفارچونیٹلی سیگمنٹ کا ٹائم ختم ہو گیا. آپ تینوں کا بہت شکریہ. اس کا مقصد یہ تھا ایڈمنسٹریشن کے لوگوں کو مدعو کرنے کا اس سیگمنٹ میں کہ آپ کو اندازہ ہو ان کی مشکلات کا, کیونکہ یہ ہمیں پتہ ہے کہ ایڈمنسٹریشن بڑی ایکٹیو ہے, لیکن سنا آپ نے انہوں نے کہا کہ کہیں 1.5 کروڑ بندہ ہے, کہیں اتنے لاکھ بندہ ہے, اور ان کے پاس فورس کتنی ہے, اور کوئی بہرحال چھوٹی گلیوں میں جا کے کروا ہی نہیں سکتا ایس او پیز کو انفورس. تو ان کی ریکمنڈیشن ہے کمپلیٹ لاک ڈاؤن کیونکہ حالات برے ہیں. لیکن ہمیں یہ بھی پتا چلا ہے کہ این سی او سی نے کمپلیٹ لاک ڈاؤن, ابھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب سے جو آئی ہے تجویز اس کو مسترد کیا. اب بھلے سے خدا جانے کہ این سی او سی کیا ان کے پاس اور طریقہ ہے کہ اس کو سنبھالیں. حکومت کو سوچنا پڑے گا,
प्राइम मिनिस्टर की बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो एस्पेक्ट है इकोनॉमिक उसको भी मद्देनजर रखना है, लेकिन जैसे शहजाद साहब कह रहे थे कि सोशल प्रोटेक्शन, और बड़ा अमेजिंग काम हुआ है सोशल प्रोटेक्शन पे इनिशिएटिव जो लिया इस गवर्नमेंट ने, अगर उसी इनिशिएटिव को इस तरफ भी ले जाएं कि जब लॉकडाउन करना है 2-2 हफ्ते या 10-10 दिन, तो उस वक्त वो सपोर्ट उन लोगों को मिले छोटे इलाकों में जो कि बाहर निकल के कमा नहीं सकते। नाज़रीन, हम ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, लेकिन ये कहते चले जिम्मेदारी आपकी है, आपकी है, आपकी है। हुकूमत कर रही है जो कर सकती है। अगर आपको अपनी जिंदगी अजीज है और औरों की और जिम्मेदारी से आपने गुजारना वक्त, तो फिर खुदारा एसओपीस पर अमल करें, हाथ धोएं, मास्क पहने, बाहर न जाएं, नाजायज न घर से निकलें। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं डॉक्टर्स के साथ, फिर बात करते हैं इस इशू पे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कोविड के हवाले से, कोविड का बढ़ता हुआ खतरा और आपकी जिम्मेदारी जो है इसमें, उस पर हमने तफसीलन बात की है। इस सेगमेंट में हमारे साथ डॉक्टर्स हैं, कुछ हम उनसे बात करेंगे कि जो वैक्सीन की सिचुएशन है वो क्या है, और दूसरा वो थोड़ा सा गाइड आपको करेंगे कि इस सूरत में आपको क्या करने की जरूरत है, गिवन द फैक्ट कि तकरीबन हर बड़े शहर में ओवरफ्लो कर रहे हैं हॉस्पिटल्स, क्योंकि बिल्कुल चौकर ब्लॉक हैं, इतनी तेजी से फैली है, मरीज हॉस्पिटल की तरफ रुख किए हुए हैं। तो इस पे क्या करना चाहिए? हमारे साथ इस वक्त नाज़रीन डॉक्टर अब्दुल बारी साहब हैं, और हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर जावेद अकरम साहब, वाइस चांसलर हैं, वो लाहौर मेडिकल यूनिवर्सिटी के। बारी साहब हैं इंडस हेल्थ नेटवर्क के CEO। डॉक्टर साहब, कराची की सिचुएशन हॉस्पिटल्स के हवाले से और सिंध की फ्यू में बताइएगा जरा। देखिए, कराची की सिचुएशन तो अभी इतनी वो नहीं, तशवीशनाक नहीं है, और सिंध की, पूरे सिंध की, और अभी अगर मैं कहूँ कि 10% बेड्स जो है ना ऑक्यूपेंसी पे हैं, 90% अभी वो नहीं है, भरे हुए नहीं है। थोड़ा सा पॉजिटिविटी रेशियो बढ़ा है, लेकिन वैसा नहीं है कि जो कि अभी पंजाब में और KPK में और JK में। अच्छा, तो ये डॉक्टर जावेद अकरम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि हम सुन रहे हैं कि पंजाब में ऑक्यूपेंसी रेट भी बहुत है, पॉजिटिविटी रेट बढ़ने के साथ साथ, तो क्या सिचुएशन है पूरे पंजाब में इस वक्त हॉस्पिटल्स के? बहुत शुक्रिया जी। देखें, काफ़ी तशवीशनाक सूरत हाल है, क्योंकि जो हॉट स्पॉट है इस डिजीज़ का वो लाहौर और गुजरांवाला और वजीराबाद और मीरपुर वगैरह है, जहाँ से बहुत बड़ी पॉपुलेशन जहाँ से UK में सेटल्ड है, और वो आए भी शादियों वादियों के। तो जाहिर है कि हॉटस्पॉट इधर बना, क्योंकि B117 जो म्यूटेशंस और जो वेरिएशंस आई इस वायरस में, उसकी वजह से इन्फेक्टिविटी चांस बहुत बढ़ गया, इसका 75% बढ़ गया, और बच्चों को भी लगने के चांसेस बढ़ गए, और इसकी वेरुलेंस यानी कि इसके मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी या लंग इन्वॉल्वमेंट होने के भी चांसेस काफ़ी बढ़ गए, तकरीबन 3 गुना हो गए। तो इसलिए ये जो भी हुआ ये चीज़ें, और दूसरा ये है कि ज़ाहिर है हमने इस वायरस को वो रिस्पॉन्स नहीं दी विच इट डिजर्व्स टू सेव लाइव्स। से हमने SOPs भी उसके बहादुरी का हमने समझा कि अगर SOP वॉयलेट करेंगे तो हम ज़्यादा बहादुर हैं। उसकी वजह से जानें भी बहुत जा रही हैं, और हॉस्पिटल्स भी फुल कैपेसिटी पे हैं, और पीपल आर रियली स्ट्रगलिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अदर टू गेट ए बेड फॉर देयर नियर और डियर वन इन ICU और इन वेंटिलेटर। तो ये जैसे कि बारी साहब ने कहा, अभी अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह करे कि सिंध में भी ऐसा रहे, लेकिन पैटर्न ऐसा ही होता है कि एक जगह पे हॉटस्पॉट होता है, फिर रैपिडली ये पूरे मुल्क को इन्वॉल्व कर लेता है। तो इसलिए मेरा ख्याल है केयर इज द मेन थिंग कि अल्लाह करे। और इधर जो हमारा पॉजिटिविटी रेट है वो भी बहुत ज़्यादा है, और ज़्यादातर वायरस जो हम कर रहे हैं NGS से, नेक्स्ट जनरेशन सिक्वेंसिंग से, वो यही वैरायटी की है जो मैं कह रहा हूँ B117 जो साउथ अफ्रीकन स्ट्रेन है, और फिर UK और फिर पाकिस्तान में सफ़र किया।
डॉक्टर साहब ये बताइएगा, डॉक्टर बारी साहब ये बताइए कि कराची में इस वक्त वैक्सीन की क्या सिचुएशन है, क्योंकि लग रहा है कि शायद कराची में ज़्यादा अवेलेबिलिटी है। एक तो हुकूमत का ज़ाहिर है पूल, और दूसरा जो प्राइवेटली इंपोर्ट किया जा रहा है, तो हमें पता चल रहा है कि कराची में ज़्यादा लोग आसानी से लगवा सक रहे हैं। इज दिस करेक्ट जी? जी, अब जो प्राइवेटली था, जितनी लॉट थी वो खत्म हो चुकी है और अभी सिर्फ गवर्नमेंट वाला लॉट चल रही है, और जो कैंसिनो बायो का वो आ चुका है, लेकिन कुछ हिचेस हैं वहाँ पर गवर्नमेंट लेवल के ऊपर, कोई अप्रूवल की प्रॉब्लम्स हैं, उनको थोड़ा सा फास्ट ड्रैफ्ट को भी कुछ करना चाहिए, गवर्नमेंट को, मिनिस्ट्री को भी कुछ फास्ट ट्रैक पे करना चाहिए, ताकि अगर जो चीज़ है तो लोगों को मिल जाए। तो वो थोड़ा सा उनको थोड़ा फास्ट ट्रैक करना पड़ेगा, और इमरजेंसी सिचुएशन में आपको इमरजेंसी मेजर्स लेने होते हैं। तो डॉक्टर साहब ये क्या दुरुस्त है कि कराची में आप फरमा रहे हैं कि वैक्सीन्स अवेलेबल हैं जो प्राइवेटली इंपोर्ट हुई हैं, लेकिन वो लगाई नहीं जा रही क्योंकि गवर्नमेंट की इस वक्त पॉलिसी इस पे क्लियर नहीं है? इज दिस करेक्ट डॉक्टर साहब? जो कि स्पुतनिक तो जो है ना वो खत्म हो गई है, वो जितनी आई थी 50,000 डोजेस थी वो खत्म हो चुकी है। कैंसिनो बायो का अभी तक जो है ना, क्योंकि वो गवर्नमेंट ने मंगाई है, बाकी कम है, उसकी अभी तक उसकी शुरू नहीं हुई है। तो इसलिए कुछ मेरी बात होती रहती है उनके कंपनी वालों से भी, तो वो कह रहे हैं कि आज या कल उनको मिल जाएगा लेकर लिए, लेकिन पिछले 1 हफ्ते 10 दिन से यही चीज चल रही है। जी डॉक्टर जावेद साहब, आप यू बीन इन द थिक ऑफ दिस वैक्सीन्स के हवाले से, क्योंकि आपने जो तमाम यहाँ शुरू में उसके ट्रायल पीरियड में आप ही उसको लीड कर रहे थे, तो हमें इस वक्त एज वी स्पीक तो वैक्सीन की क्या पोजीशन है पाकिस्तान में? क्योंकि पता ये चल रहा है कि शॉर्टेजेस हैं, जाहिर है क्योंकि लोगों का ज़रा रुझान बढ़ा है वैक्सीनेशन की तरफ और वबा भी फैली है, बट शॉर्टेज काफ़ी है। डेफिनेटली आई थिंक हमारा रिस्पॉन्स एज ए नेशन अनफॉर्चुनेटली बहुत पुअर है, और अभी मेरा ख्याल है हम 1% भी नहीं कर सके। अगर मैक्सिमम आप देखें, हम 22 करोड़ से ज़्यादा लोगों की पॉपुलेशन है, पोटेंशियली वर्ल्ड की पहली 5 कंट्रीज में पॉपुलेशन वाइज आते हैं, और अभी ये तो बहुत ही स्लो है। अगर इस स्पीड से खुदा न खास्ता हम लगे रहे तो ये तो 10 साल में हमारा टारगेट कंप्लीट नहीं होगा। हमारा इमीडिएट टारगेट 75% होगा, जो 15.5 करोड़ लोग बनते हैं इसको लोकल ट्रांसमिशन को रोकने के लिए। और मैं ये समझता हूँ कि ये हमें बल्कि रीजन वाइज भी नहीं, हमें तो कंट्री वाइड और फिर हमें ग्लोबली देखना पड़ेगा कि जहाँ भी पूरी दुनिया को जब तक 7 अरब लोग हैं, जब तक इनमें से 5 अरब को नहीं लग जाती, तो ये वर्ल्ड में ये होती रहेगी। और कोवैक्स जो कि अमीर मुल्कों का कंसोर्शियम है और उन्होंने करना है गरीब मुल्कों को सप्लाई, और अनफॉर्चुनेट है कि वो वैक्सीन अभी तक हमें अवेलेबल नहीं हुई। तो मेरा ख्याल है ये डिप्लोमेटिक फेलियर होगा हमारा, और हमारी जो वैक्सीन डिप्लोमेसी है उसको एक्टिव करना चाहिए ताकि सप्लाई चेन बेहतर हो और फ्रीली अवेलेबल हो। जो आप प्राइवेट की बात कर रहे हैं वो तो देखें थोड़ी सी आई थी और वो खत्म हुई, और वो सिलेक्टेड लोगों के लिए है जो कि अफोर्डिंग है। हमारा जो बेस ऑफ द पिरामिड है वो तो सोच ही नहीं सकता प्राइवेट वैक्सीनेशन कराने का, जहाँ एक घर के 10 जी डॉक्टर साहब बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं जी डॉक्टर साहब, लेकिन हमारी तो इसमें सोच ये थी कि अगर प्राइवेट को आप खोलें तो कम से कम जिनके पास पैसा है वो अगर लगवाएं खुद अपना पैसा देके, तो और लोगों के लिए फ्री अप होती है रिसोर्स। इस वक्त तो जैसे आप कह रहे हैं इट्स अ क्राइसिस सिचुएशन, तो आने दें ताकि पैसे वाला अपनी जान बचाने के लिए जाके पैसे देके लगवाए, तो जो इसके पास पैसा नहीं है उसको हुकूमत ज्यादा वसाइल मुहैया कर सके। डॉक्टर साहब, आपने वैक्सीन डिप्लोमेसी की बात की, कोवैक्स जो है उस पर पहले कहा गया कि हमें पता नहीं कितना मिलियन मिलना है, और अब क्योंकि मुमालिक जो उन्होंने कोवैक्स में कंट्रीब्यूट करना था इंडिया समेत, उनकी अपनी वबा इतनी फैली है, तो मेरा ख्याल है पूल सिस्टम से तो हमें फिलवक्त कुछ नहीं मिलने वाला। ये सुना है कि हुकूमत ने प्लस आर्मी चीफ ने बात की है और चाइनीज से हमें 3 मिलियन या पता नहीं कितने मिलने वाले महीने के आखिर तक। तो इससे आगे बात आज वो कह रहे थे फॉरेन मिनिस्टर साहब कि पता नहीं 2 या 3 करोड़ जून के आखिर में आएगा। जून का आखिर इज अ लाइफ टाइम अवे डॉक्टर साहब।
دیکھیں جو بھی ہونا ہے نا ابھی ہونا چاہیے, بیکاز وی لاسٹ اباؤٹ رپورٹڈ 140 کے قریب کل لائیوز ان ون ڈے. تو یہ رپورٹنگ ہماری جس میکنزم ہے اس سے 3 گنا 4 گنا زیادہ کر لیں جتنے لوگ مر رہے ہیں ہر گھنٹے میں, ہمارے 10 سے 20 لوگ مر رہے ہیں. تو obviously ایک آگ لگی ہوئی ہے اور اس آگ کو ہم نے بجھانا ہے. کدھر, ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب, ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب, ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب, آپ بڑی اہم بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آئی وانٹ ٹو اسٹاپ یو ہیئر معذرت کے ساتھ. آپ نے کیا کہا ہے کہ پاکستان میں جو رپورٹنگ ہو رہی ہے اس سے 3 گنا زیادہ لوگ مر رہے ہیں, یعنی کہ 300 400 لوگ مر رہے ہیں روز کے؟ پاکستان کا نہیں قصہ, یہ تو پبلک ہیلتھ کا ایک اصول ہے کہ جب آپ رپورٹ کرتے ہیں کیس تو اس سے کئی گنا کم از کم 3 to 4 times زیادہ ہوتے ہیں. جو پیپل گو ان رپورٹڈ, اب جو گھروں میں مر رہے ہیں, جو کچھ ہاسپٹل پرائیویٹ میں مر رہے ہیں, کچھ ان نون ڈیزیز سے مر رہے ہیں, وہ تو دیکھو ان رپورٹڈ, لیکن ڈیفینیٹلی جو رپورٹڈ ہے وہ دیٹ از جسٹ ٹپ ہوتی ہے. اس کو ہم یوزلی ایز اے پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں بائی 2 or 3, وچ مینس کہ لاٹ آف لائیوز آر ایٹ اسٹیک ناؤ. تو اس لیے اسپریڈ اتنی بڑھ گئی ہے کہ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کو ایکسلریٹ کرنا ہی پڑے گا ون وے اور دی ادر, بیک بورو اور اسٹیل. تو یہ تو obviously ڈپلومیٹک چینلز کو یوز کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ, ڈاکٹر صاحب 1 منٹ آپ اجازت دیجیے گا, پروڈیوسر کہہ رہے ہیں مجھے بریک چھوٹی سی لینی, آئی ایم کمنگ رائٹ بیک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ویکسین کی کرائسس اور اس کی ضرورت اور کس طرح آگے بڑھیں. ڈاکٹر صاحب فرمائیے, آپ کہہ رہے ہیں بیک بورو اسٹیل, تو آپ کس طرح سے, یو نو دا گلوبل سین آلسو, کس طرح سے حکومت اور لے سکتی ہے؟ دیکھیں نسیم, اس وقت ظاہر ہے ہم ابھی بھی ٹرائل کر رہے ہیں. اس کا میں PI ہوں, پرنسپل انویسٹیگیٹر ہوں NOET-ZF 2001. تو اس وقت تو میرا خیال ہے کہ جو لاہور میں, کراچی میں انڈس ہمارا سینٹر ہے, لوگوں کو چاہیے کہ اس کا ویٹ نہیں کریں کہ گورنمنٹ میں کب آئے گی. دے شوڈ والنٹیئر فار ٹرائل. ایٹ لیسٹ ان کا 50% کو تو ایکٹیو ویکسین لگ جائے گی نا, وہ تو بیٹر دین نتھنگ. سو دے شوڈ جسٹ گو ہیڈ اینڈ انرول ان دی ٹرائل امیڈیٹلی. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے بڑی اہم بات کی ہے, ٹرائل کی بات کی ہے, تو ناظرین کو بتا دیں کہ کیا سائنوفارم والے یا جو بھی ابھی بھی ٹرائل کر رہے ہیں پاکستان میں, اور آپ فرما رہے ہیں کہ اس میں کوئی خطرہ تو نہیں ہے, یہ بھی ناظرین کو بتا دیں. اور تیسری بات کہ اگر جو لوگ آپ کی بات سن رہے ہیں وہ ٹرائل کے لیے آنا چاہتے ہیں تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب دس از ویری امپورٹنٹ کہ پیپل ہیئر یو کلیئرلی آن دس. دیکھیں نسیم, ظاہر ہے کہ ٹرائلز جو ہیں یہ ہیومن ٹرائلز ہیں اور یہ فیز 3 ٹرائلز ہیں. فیز 3 ٹرائلز مین کہ آفٹر دس اٹ ول کم انٹو مارکیٹ. اسی طرح کینسائنو کا ہم نے ٹرائل کیا تھا اور اب وہ مارکیٹ میں آ چکی ہے, گورنمنٹ نے پرچیز بھی کیا اور اب وہ پرائیویٹلی بھی اویلیبل ہو رہی ہے. تو ظاہر ہے تبھی ہمیں پتا چلا تھا جب ہم نے کینسائنو کو یوز کیا تھا کہ 100% لوگوں کو جن کو لگی ان کو پروٹیکٹ کیا اس نے فرام سیریس ڈیزیز, وچ از اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے. اور 77% لوگوں کو جن کو لگی تھی ان کو بیماری لگی نہیں. تو اس لیے دس از اے ویری گڈ. ہم اس وقت کر رہے ہیں, آئی ہیو 5 مور ٹرائل جو میں ایز اے پرنسپل انویسٹیگیٹر کر رہا ہوں. ایک اس وقت جو ایکٹیو ہم ریکروٹمنٹ کر رہے ہیں وہ ہے ZF 2001 فرام NOE. دس از ون آف دی ٹاپ ویکسینز آف دی ورلڈ because it is the latest vaccine. It covers all the mutations, all the variations. اور یہ ٹرپل ڈوز ویکسین ہے, منتھلی لگتی ہے. اور اس کی ظاہر ہے میں تو PI ہوں لیکن میرا سینٹر الحمدللہ کراچی میں بھی ہے, آغا خان ہے اور انڈس ہے, اور لاہور میں یہ اپنا شوکت خانم بھی ہے. لیکن جو پرنسپل سینٹر ہے وہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز ہے. اسلام آباد میں پیمز ہاسپٹل ہے اور شفا ہے راول پنڈی میں. So there are centers throughout Pakistan, and what they should do is if they are above 18 they should just go there, get themselves checked. اس میں ہم PCR کرتے ہیں, اینٹی باڈیز ٹیسٹ کرتے ہیں جن کی کاسٹ تقریباً 15,000 روپیہ ہے, وہ بھی نہیں ان کو لیا جاتا, اور ساتھ ان کو 16,000 روپیہ آنریریم دیا جاتا ہے.
جو بھی والنٹیئر کرتا ہے اس کو لاجسٹکس کور کرنے کے لیے 16,000 روپیز ہم دیتے ہیں. اور دیکھیں اس میں چانس یہ ہوتا ہے, کوئی اس میں خطرہ نہیں, صرف ایک چانس ہوتا ہے کہ اب دیکھیں آپ کو اگر لگی نہیں ہے تو آپ کو 50% چانس ہے کہ آپ کو ایکٹیو ویکسین میں انشاءاللہ لگ جائے گی, 50% چانس ہے نہیں لگے گی. چند ہفتوں بعد جب آپ ان بلائنڈ ہوں گے تو آپ کا رائٹ کریٹ ہو کے ایز اے پرنسپل انویسٹیگیٹر میں لکھ کے دیتا ہوں کہ جی ہمیشہ لکھ کے دیتا ہوں ہر والنٹیئر.